याजूज माजूज आखिर कौन है या क्या है? क्या ये कोई जानवर है या कोई ऐसी मखलूक जिसे ना कभी किसी ने देखा और ना जाना, या फिर ये हम जैसे ही इंसान है? आखिर ये मखलूक क्या है और इस वक्त कहाँ मौजूद है? अगरचे ये मौजू बहुत वजाहत तलब है, मगर हम इनका मुख्तसर जायजा कुरान और हदीस की रोशनी में लेंगे। इस्लाम में याजूज माजूज का जिक्र कुरान और हदीस दोनों में मिलता है और इसे कुर्बे क़यामत की 10 बड़ी निशानियों में से एक बताया जाता है, जिसमें दज्जाल और हजरत ईसा की वापसी का भी जिक्र है। इस फितने का जिक्र तौरात में भी मौजूद है। आखिर याजूज माजूज की शुरुआत कहाँ से हुई, इनका तारीखी पस मंजर क्या है? दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कुछ अरब एक यहूदी आलिम के पास गए और इससे मशवरा किया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा क्या सवाल पूछा जाए कि इनके नबी होने की हकीकत वाज़ेह हो जाए। इस यहूदी आलिम ने अरबों को 3 सवाल पूछने का कहा। सवाल नंबर 1, वो कौन सा शख्स है जो दुनिया के 3 कोनों तक गया? सवाल नंबर 2, असहाबे काफ कौन है? सवाल नंबर 3, रूह क्या है? इन तीनों सवालों में हमारा मौजूद बहस और गौर तलब सवाल नंबर 1 ही होगा। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में इस सवाल का जवाब अपने महबूब को यूं अता फरमाया, ये आपसे दरियाफ्त करते हैं ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुल्करनैन के बारे में। आप कह दीजिए मैं तुम्हें इसकी कुछ खबर देता हूँ। इस आयत मुबारका के अंदर जुल्करनैन नाम की शख्सियत का जिक्र किया गया है और ये वही शख्सियत है जिनका सवाल इस यहूदी आलिम ने किया था कि वो कौन सा मुसाफिर है जो दुनिया के 3 कोनों तक गया। जुल्करनैन के बारे में सबसे पहले तफसीली तहकीक करने वाले मौलाना अबुल कलाम आजाद थे। इनके मुताबिक जुल्करनैन 580 कबले मसीह में पैदा होने वाले एक ईरानी बादशाह थे, जिन्हें यूनानी साइरस द ग्रेट और ईरानी कोर्श कबीर के नाम से जानते थे। जुल्करनैन के लफ्जी मायने है 2 सींग वाला। ये 2 सींग दर हकीकत जुल्करनैन की ज़ेरे अतात 2 सल्तनतों मीदिया और पारसा को जाहिर करते हैं। जब जुल्करनैन का मकबरा खोदा गया तो इसमें 3 सींगों वाला एक मुजस्मा भी दरियाफ्त हुआ। इन 3 सींगों पर नुमायां तौर पर कंधा किए गए दुनिया के 3 हिस्से नुमायां हैं जहां जुल्करनैन गए और उनको फतह किया। पहला हिस्सा अफगानिस्तान, ईरान और बलोचिस्तान, जबकि दूसरा हिस्सा आर्मीनिया, सीरिया और तुर्की का इलाका, जबकि तीसरा हिस्सा इराक का इलाका है। मगर दोस्तों, यहाँ सवाल यह है कि यहूदी जुल्करनैन को कैसे जानते थे? इस बात को समझने के लिए हमें 586 कबले मसीह की बाबुल की तारीख में जाना पड़ेगा। बाबुल उस वक्त की मजबूत तरीन रियासत समझी जाती थी। जब बाबुल के बादशाह ने यरूशलेम पर हमला किया और फर्स्ट टेम्पल को तबाह कर दिया और वहां मौजूद तमाम यहूदी आबादी को गुलाम बनाकर वो बाबुल ले आया। 539 कबले मसीह में जुल्करनैन ने आसानी से बाबुल को शिकस्त देकर इसे फतह कर लिया। जुल्करनैन ने यहाँ कोई खून खराबा नहीं किया और बहुत ही कम नजामत के साथ बाबुल को फतह किया, क्योंकि वो एक नरम दिल और आदिल हुक्मरान थे और जहाँ जाते थे लोग इनके इखलाक और शख्सियत से मुतासिर होकर इनकी फौज में शामिल हो जाते। बाबुल पर कब्जे के बाद जुल्करनैन ने अपना मशहूर ज़माना फरमान जारी किया, जो कि आने वाली नस्लों के लिए पहला कानूनी आइन बना, जिसकी नकूल आज भी यूनाइटेड नेशन असेंबली की बिल्डिंग, ब्रिटिश म्यूजियम और ईरानी पार्लियामेंट में मौजूद हैं। हत्ता कि अमेरिका और यूरोप में सियासतदान बाकायदा तौर पर रियासत के मामलात को चलाने के लिए पहले इन कवानीन को जरूर पढ़ते हैं। दोस्तों, जुल्करनैन वो वाहिद गैर यहूदी शख्सियत थे जिन्हें यहूदी अपना मसीहा करार देते थे। इनकी सल्तनत मौजूदा दौर के पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान से लेकर यूनान के साहिलों तक फैली हुई थी। रब करीम ने कुरान पाक के अंदर जुल्करनैन और याजूज माजूज की मुलाकात को कुछ इस अंदाज में पेश किया है, वो एक राह के पीछे लगा। उलमा कराम के मुताबिक इस आयत के मुताबिक जुल्करनैन एक सफर पर निकलते हैं जहां वो ऐसे इलाके में पहुंच जाते हैं जहां सिर्फ एक सिमत में आगे बढ़ना मुमकिन है। इससे मजीद आगे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यहाँ तक कि वो सूरज के डूबने की जगह तक पहुंच गया और इसे एक कीचड़ नुमा चश्मे में गरूब होता हुआ पाया और उसके पास एक कौम को भी पाया। अल्लाह ने फरमाया, ए जुल्करनैन, या तुम इनको सजा दो या इनके लिए कोई बेहतर रोश इख्तियार करो। इस आयत मुबारका में जगह जगह अलामती इशारे मौजूद हैं जिन्हें समझने के लिए तारीख का मुताला बहुत जरूरी है। इस आयत मुबारका में वाज़ेह है कि जुल्करनैन मगरिब की जानिब रवाना हुए और इस वक्त जुल्करनैन की सल्तनत के मगरिब में आर्मीनिया का इलाका था। इस वक्त के मौजूदा आर्मीनिया में 3 बड़ी झीलें ओरमानिया, वान और सीवान मौजूद थी, मगर आज के मौजूदा आर्मीनिया में सिर्फ झील सावान मौजूद है और इसी की तरफ जुल्करनैन बढ़े। ये झील आर्मीनिया के कुल रकबे का 5% है। कुरान पाक में इस झील की खसूसियत इसकी काली रंगत या कीचड़ नुमा होना है। आयत मुबारका में मजीद बताया गया है कि जुल्करनैन ने इस जगह एक कौम को आबाद पाया और अल्लाह ने इनको इख्तियार दिया कि वो इनसे जो चाहे सलूक करें। इसके अलावा इस सफर के दूसरे हिस्से की वजाहत करते हुए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, यहाँ तक कि वो सूरज के निकलने की जगह तक जा पहुंचा और इसे एक ऐसी कौम पर निकलता पाया कि इनके लिए हमने इससे कोई और ओट ना बनाई थी।
دوستو اس آیت مبارکہ میں جس علاقے یعنی سورج کے نکلنے کی جگہ کا ذکر موجود ہے وہ موجودہ آذربائیجان کا علاقہ ہے، جہاں اوٹ سے مراد درخت اور نباتات ہیں، کیونکہ آذربائیجان کا بیشتر علاقہ بارشیں نہ ہونے کے سبب صحرائی ہے۔ آذربائیجان کے شمال میں موجودہ دور کے داغستان کا علاقہ شروع ہو جاتا ہے۔ اسی جگہ ایک شہر بھی موجود ہے جس کا نام دربند ہے، اور یہ وہی جگہ ہے جہاں ذوالقرنین پہنچے تھے۔ دربند فارسی زبان کا لفظ ہے اور اس سے مراد در یعنی دروازہ اور بند یعنی دروازہ یا راہ کو بند کرنا ہے۔ اس علاقے کے مغرب میں کوکاف کا پہاڑی سلسلہ موجود ہے اور مشرق میں بحیرہ خضر واقع ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج کو روکا اور وہ بند بنایا۔ اس سے مزید آگے کے سفر کی داستان قرآن پاک میں کچھ یوں بیان ہوتی ہے، یہاں تک کہ وہ دو پہاڑوں کے درمیان پہنچا اور اس کے پاس اس نے ایک ایسی قوم کو پایا جو بات سمجھنے کے قریب نہ تھی۔ بس آیت مبارکہ میں جس قوم کا ذکر کیا گیا ہے یہ وہی قوم ہے جو ذوالقرنین کو دربند کے علاقے میں ملی، اور یہ لوگ ذوالقرنین کی بات سمجھنے کے قابل نہ تھے۔ اور مزید اہم نشانی کہ یہ قوم دو پہاڑوں کے درمیان آباد تھی، کیونکہ یہ جگہ زمین کی سطح سے کچھ اونچائی پر واقع تھی اور ایک پہاڑی ٹیلہ تھا۔ آج کے دور میں بھی وہ قلعہ موجود ہے جو ذوالقرنین نے اس قوم کو یعنی یاجوج ماجوج کو روکنے کے لیے بنایا تھا۔ اس سے مزید آگے رب کریم نے وضاحت فرمائی کہ انہوں نے کہا، اے ذوالقرنین، یاجوج ماجوج اس ملک میں بڑے بھاری فسادی ہیں، تو کیا ہم آپ کے لیے کچھ خرچ کا انتظام کر دیں کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں۔ اس آیت مبارکہ میں انہوں لفظ سے مراد وہیں آباد ایک قوم ہے جو کہ ذوالقرنین سے اپنا مسئلہ بیان کر رہی ہے کہ یہاں موجود ایک اور مزید قوم یعنی یاجوج ماجوج بہت فسادی ہیں، اور اگر آپ کہیں تو ہم آپ کے لیے مال و زر کا انتظام کر دیں تاکہ آپ ان کے یعنی یاجوج ماجوج کے اور ہمارے درمیان ایک دیوار بنوا دیں۔ دوستو اکثر لوگوں کو یہ گمان ہے کہ یاجوج ماجوج کوئی ایسی مخلوق ہے جو غیر انسانی اور دیو قامت ہے۔ یہ گمان صرف قرآن اور حدیث کا مطالعہ نہ کرنے کا نتیجہ ہے، لہٰذا یہی وجہ ہے کہ لوگ قرب قیامت کی اتنی بڑی نشانی سے بے خبر ہیں جس کا تذکرہ پوری وضاحت کے ساتھ قرآن اور حدیث میں موجود ہے، اور یہ بھی کہ وہ انسان ہی ہیں، حتیٰ کہ ان کی نسل کے بارے میں بھی وضاحت موجود ہے۔ بخاری اور مسلم کی متفقہ حدیث جس کے راوی ابو سعید خدری رحمۃ اللہ علیہ ہیں اور جس کا مفہوم یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہیں گے کہ اپنی اولاد میں سے جنتی اور جہنمی الگ الگ کر دو، تو ہر 1000 میں سے ایک جنتی اور 999 جہنمی ہوں گے جو کہ یاجوج ماجوج میں سے ہوں گے، یعنی یہ قوم یاجوج ماجوج بنی آدم میں سے ہی ہے۔ مگر یہاں ایک سوال دماغ میں آتا ہے کہ آخر بنی آدم کی اتنی کثیر تعداد یاجوج ماجوج کی صفوں میں کیسے شامل ہوگی؟ اس سے پہلے ہمیں یاجوج ماجوج قوم کی زمین پر موجودگی کو سمجھنا ہوگا کہ آخر وہ کہاں سے آئے۔ دوستو ہم سب جانتے ہیں کہ آج کی موجودہ آبادی سب حضرت نوح علیہ السلام کے 3 بیٹوں حام، شام اور یافس کی نسل سے ہیں، کیونکہ طوفان نوح میں صرف حضرت نوح کے 3 بیٹے ہی زندہ بچے تھے اور انہی سے آگے نسل بڑھی تھی۔ حام سے افریقی ممالک کے لوگ، شام سے عرب اور یہود، اور یافس سے ترک یا یورپی یا سفید فام قومیں آگے بڑھی، اور یاجوج ماجوج کی قوم حضرت نوح کے بیٹے یافس کی نسل سے ہیں اور یہ سفید فام قوم ہے۔ یونان میں یاجوج ماجوج کی قوم کو اشکناز کے نام سے بھی جانتے تھے۔ اشکناز ماجوج کا بھانجا تھا۔ 780 قبل مسیح میں یہ لوگ کوکاف کی پہاڑیوں سے آتے اور جنوب پر حملہ آور ہو جاتے۔ یہ قوم کوکاف اور بحیرہ خضر کے شمال میں بڑی تعداد میں آباد تھی، اور وہاں یہ لوگ قابض تھے، اور ہر راہ گزر اور تاجر سے یہ لوگ ٹیکس بھی وصول کرتے تھے۔ یہ قوم خود کو خضر یا قوم خضر بھی کہتی تھی، اسی لیے کیسپین سی کو بحیرہ خضر بھی کہا جاتا ہے، جو کہ اسی قوم کے نام پر ہے۔ ان کے قبضے میں جو علاقے تھے وہ موجودہ مغربی روس سے لے کر موجودہ دور کے جرمنی تک ہیں۔ یاجوج ماجوج کی یہ قوم بنا کسی وجہ کے آس پاس کی کمزور قوموں پر حملہ آور ہو کر وہاں خوب لوٹ مار اور قتل و غارت کرتی تھی، اور باقی بچے زندہ لوگوں کو غلام بنا لیتی تھی، جن کو بعد میں یا تو کام کے لیے رکھ لیا جاتا یا غلام بنا کر بیچ دیا جاتا۔ اس کے علاوہ جو راہ گزر ان علاقوں سے گزرتے ان پر بھاری ٹیکس لگایا جاتا تھا، اور ایسا نہ کرنے پر ان کو مار دیا جاتا تھا۔ لہٰذا دربند کے لوگوں نے انہی وجوہات کی بنا پر ذوالقرنین سے مدد مانگی، جیسا کہ آیت مبارکہ میں بتایا گیا ہے۔ دوستو دربند کے لوگ اپنی تعمیرات لکڑی کے ذریعے کیا کرتے تھے، جبکہ ذوالقرنین کے دور میں فن تعمیرات عروج پر تھا اور پتھروں اور لوہے کے ذریعے بھی تعمیرات کی جاتی تھی۔ لہٰذا وہاں کے لوگوں نے ذوالقرنین سے درخواست کی کہ آپ ہمارے اور یاجوج ماجوج کے درمیان دیوار بنا دیں، جبکہ وہ مالی اور فوجی امداد بھی دینے کو تیار تھے۔ مگر اگلی آیت مبارکہ میں اللہ پاک نے کچھ یوں فرمایا، میرے اختیار میں میرے پروردگار نے جو دے رکھا ہے بس وہی بہتر ہے، تم صرف قوت طاقت سے میری مدد کرو اور میں تم اور ان کے درمیان ایک بند بنا دیتا ہوں۔ اس آیت مبارکہ سے پتہ چلتا ہے کہ ذوالقرنین نے ان لوگوں کی التجا کو قبول کیا، جبکہ مال و متاع کی پیشکش کو رد کر دیا، اور فرمایا کہ تم لوگ صرف طاقت یعنی فوج کے ذریعے سے میری مدد کرو اور میں یاجوج ماجوج اور تمہارے درمیان ایک بند بنا لیتا ہوں۔
यहाँ یہ بات غور طلب ہے کہ اس قوم نے دیوار بنانے کی التجا کی، مگر ذوالقرنین نے بند بنانے کی پیشکش کی، جس کی خصوصیات پانی کو روکنا ہے، مگر اس بند کو یاجوج ماجوج کے حملوں سے روکنے کے لیے بنایا گیا جو اس وقت اس علاقے میں حملہ آور ہوتے تھے۔ دوستو، اس بند کے کئی دروازے موجود تھے اور حملے کے وقت ان دروازوں کو بند کر دیا جاتا تھا۔ آج کے دور میں بھی اس قلعے کی جنوبی دیواریں بہت حد تک مسمار ہو چکی ہیں، مگر شمالی دیوار کا 80% حصہ ابھی بھی موجود ہے۔ دیوار چین کے بعد یہ دیوار پوری دنیا کی دوسری بڑی دفاعی دیوار ہے۔ اس قلعے سے آگے کے علاقے یعنی کوکاف کا علاقہ ذوالقرنین کی حکومت میں تھا، لہٰذا اس بند بننے کے نتیجے میں ان علاقوں کی بھی حفاظت ہو گئی۔ دوستو، اس سے مزید اگلی آیت میں رب کریم نے ارشاد فرمایا، مجھے لوہے کی چادریں لا کر دو، یہاں تک کہ اس نے 2 پہاڑوں کے درمیان بند کھڑا کر دیا اور کہا کہ اب دہکاؤ، حتیٰ کہ اسے آگ بنا دیا، تو کہا مجھے لا کر دو، میں اس پر پگھلا ہوا تانبا انڈیلوں گا۔ دوستو، اس آیت مبارکہ میں لوہے کی چادروں اور تانبے کا ذکر موجود ہے جو کہ اس بند کی تعمیر کے دوران استعمال ہوا تھا، جبکہ اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو بند ذوالقرنین نے بنایا تھا وہ صرف اور صرف لوہے اور تانبے کا ہے، مگر ایسا نہیں ہے، کیونکہ اس بند کے بناتے وقت مین دروازوں پر وافر مقدار میں لوہے اور تانبے کا استعمال کیا گیا۔ اب اس بند کا بیشتر حصہ کھنڈرات بن چکا ہے، مگر پھر بھی باقی حصہ اللہ پاک کے حکم سے قائم و دائم ہے۔ اس سے اگلی آیت مبارکہ میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، بس تو ان میں اس دیوار کے اوپر چڑھنے کی طاقت نہ تھی اور نہ ان میں سوراخ کر سکتے تھے۔ دوستو، جو بند ذوالقرنین نے بنایا، دربند کے لوگ اس بند کی چھت پر چڑھ کر اس کی حفاظت کرتے تھے، لہٰذا جب یاجوج ماجوج ان دیواروں پر چڑھنے کی کوشش کرتے تو ان کو پسپا کر دیا جاتا تھا، کیونکہ یاجوج ماجوج پتھر اور لوہے کی تعمیرات کے عادی نہ تھے اور نہ ہی اس کا کوئی توڑ جانتے تھے۔ اس سے اگلی آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ صرف میرے رب کی مہربانی ہے، ہاں جب میرے رب کا وعدہ آئے گا تو اسے زمین بوس کر دے گا، بے شک میرے رب کا وعدہ سچا اور حق ہے۔ دوستو، اس قلعے کے لوہے کے بنے مرکزی دروازوں کا نام و نشان موجود نہیں اور جنوبی دیوار بھی زمین بوس ہو چکی ہے۔ مطلب اس آیت مبارکہ میں یہ واضح ہوا کہ قرآن کریم کی یہ پیشن گوئی اب سچ ثابت ہو چکی ہے اور یہ قلعہ اب زمین بوس ہوتا جا رہا ہے، جبکہ اکثر لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ جو بند ذوالقرنین نے تعمیر کیا تھا وہ آج بھی قائم ہے، جبکہ بخاری اور مسلم کی متفقہ حدیث مبارکہ میں بیان ہے، حضرت زینب بنت حبش رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ ایک دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے ہاں ایسی حالت میں تشریف لائے کہ جیسے بہت گھبرائے ہوئے ہوں، اور پھر فرمانے لگے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، افسوس صد افسوس عرب کے اس شر فتنے پر جو اپنی ہلاکت آفرینی کے ساتھ قریب آ پہنچا ہے۔ آج یاجوج ماجوج کی دیوار میں اس قدر سوراخ ہو گیا ہے، یہ کہہ کر آپ نے انگوٹھے اور برابر والی انگلی کے ذریعے حلقہ بنایا۔ اس حدیث مبارکہ سے صاف طور پر واضح ہوتا ہے کہ یاجوج ماجوج کی قوم کا خروج حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہونا شروع ہو گیا تھا، مطلب اس بند کی دیواروں میں سوراخ ہو گیا تھا اور یاجوج ماجوج نے اس قلعے کے بند میں سوراخ کرنے کا طریقہ سیکھ لیا تھا۔ اسلامی اور مغربی تاریخی حوالے سے پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کی فوجیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اس علاقے کی طرف بڑھیں اور یاجوج ماجوج کی قوم یا قوم خضر کے ساتھ جنگ کی، جو کہ 100 سال پر محیط عرصہ ہے، جس کی ایک نشانی دربند اور داغستان کے علاقے میں صحابہ کرام کی قبریں ہیں جو اسی یاجوج ماجوج کی فوج کے ساتھ لڑتے ہوئے شہید ہوئے، مگر مسلمانوں کی اندرونی خلفشار کی وجہ سے 100 سالہ یہ جنگی مہم اختتام پذیر ہو گئی۔ حدیث مبارکہ کے مزید حصے میں عرب کا بھی ذکر ہے کہ ان پر اس فتنے کا پہلا یا زیادہ اثر ہوگا، کیونکہ مسلمانوں میں عرب ہی وہ تھے جنہوں نے حضرت عمر کے دور میں ان یاجوج ماجوج سے جنگ کی تھی۔ دوستو، اس یاجوج ماجوج کی قوم کو تاریخ میں کئی نام سے جانا جاتا رہا ہے، مثلاً یاجوج ماجوج، گوگ اینڈ میگوگ، سکیتھینز، اشکنازی، خزر اور قوم خضر۔ مسلم امہ اسے تاریخی حوالے میں خزر یا قوم خضر یا اشکناز کے طور پر جانتی ہے۔ عبد الرحمن کے ایک یہودی وزیر حزدئی اور قوم خضر کے بادشاہ جوزف کے درمیان خط و کتابت کا بھی تاریخ میں ریکارڈ ملتا ہے۔ حزدئی ایک یہودی تھا اور عبد الرحمن سوئم کا وزیر تھا۔ وہ یہ جاننے کا بہت شوق رکھتا تھا کہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں میں سے کسی قبیلے نے کسی علاقے میں اپنی حکومت قائم کی ہے یا نہیں۔ یہ سوال اکثر وہ اپنے سفیروں سے کرتا رہتا تھا، مگر اسے 944 سن عیسوی میں ایک سفیر نے بتایا کہ ایک یہودی ریاست قسطنطنیہ سے 15 دن کے آبی سفر کی دوری پر موجود ہے، جسے الخضر کے نام سے جانا جاتا ہے، اور یہ قوم قسطنطنیہ کے ساتھ تجارت بھی کرتے ہیں اور یہ بہت طاقتور قوم ہے اور یہ آس پاس کی قوموں پر حملہ بھی کرتے رہتے ہیں۔ لہٰذا حزدئی نے قوم خضر کے بادشاہ جوزف کو خط لکھا اور اس سے دریافت کیا کہ اس بات میں کتنی سچائی ہے اور یہ کہ وہ بنی اسرائیل کے کس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس خط کے جواب میں الخضر قوم کے بادشاہ جوزف نے جو کچھ لکھا وہ حیران کن تھا،
क्योंकि जोसेफ ने बताया कि वो बनी इसराइल के किसी भी कबीले से ताल्लुक नहीं रखता, बल्कि इसकी नस्ल याफिस और इनके बेटे तगोरमा से आगे बढ़ी, जो कि तुर्कों के बाप भी कहलाते हैं। इसने मजीद बताया कि इसके आबो अजदाद में बोलान नामी एक बादशाह था, जो कि कुफर के निज़ाम से तंग आकर अपनी पूरी कौम समेत यहूदी हो गया। बोलान बादशाह ने यहूदी उलमा को अपनी रियाया में बुलाया और यहूदियत को मजीद फैलाया और इनके लिए इबादतगाहें भी तामीर की। आज के दौर में भी कुछ लोगों का ख्याल है कि यहूदियत इख्तियार नहीं की जा सकती और सिर्फ यहूदी का बेटा या बेटी ही यहूदी हो सकते हैं, जबकि हकीकत में ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसकी वाज़ेह तरीन मिसाल मशहूर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवानका है, जिसने एक यहूदी शख्स से शादी की और वो ईसाई से यहूदी हो गई। इसी तरह इस दौर में भी यहूदियत इख्तियार करना कोई अजीब बात नहीं थी। दोस्तों, बनी इसराइल अरब नस्ल से हैं और इनकी रंगत गंदमी माइल होती है, जबकि आज के मौजूदा दौर के यहूदी वो सफेद फाम है और उसी बादशाह बोलान की नस्ल से हैं जो पहले काफिर था और बाद में इसने अपनी पूरी कौम के साथ यहूदियत इख्तियार कर ली थी। जबकि आज के ये सफेद फाम यहूदी खुद को बनी इसराइल से जाहिर करते हैं और इसी बिना पर यहूदी रियासत इसराइल का क़याम भी किया गया है। सूरह अंबिया में रब करीम इरशाद फरमाते हैं, और जिस बस्ती को हमने हलाक किया इस पर लाजिम है कि वहां के लोग पलट कर नहीं आएंगे, और यहाँ तक कि याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे और वो हर बुलंदी से दौड़ते हुए आएंगे। कुरान करीम की इन मुकद्दस आयात के अंदर जिस बस्ती के हलाक होने का जिक्र मिलता है वो यरूशलेम है, जिस पर 2 बार कब्जा हुआ और यहूदी इस कब्जे के दौरान दर बदर हो गए। जबकि इसी आयत मुबारका के मुताबिक पलट कर आने से मुराद वो यहूदी दोबारा अपनी हुकूमत कायम नहीं कर पाएंगे। और दोस्तों, हम देखते हैं कि आज ऐसा ही हुआ है। जिन यहूदियों ने इसराइली रियासत का क़याम बनी इसराइल के यहूदी खुद को जाहिर करके किया, वो दरअसल इसी बोलान और जोसेफ बादशाह की नस्ल से हैं। मजीद अगली आयत मुबारका में याजूज माजूज के खोल देने और हर बुलंदी से उतरने से मुराद ये लोग दुनिया की हर ऊंचाई पर मौजूद होंगे। यहाँ ये बात समझना जरूरी है कि मैदान जंग में ऊंचाई की जगह पर कब्जा होना फतह याब होने और कब्जा की अलामत समझा जाता है। लिहाजा इस आयत मुबारका से मुराद ये है कि याजूज माजूज हर बुलंदी पर मौजूद होंगे, और वो हम आज के दौर में देखते भी हैं और आज ऐसा ही हो रहा है। ये यहूदी लोग दुनिया के तमाम वसाइल पर काबिज हैं। दुनिया के तमाम बैंक्स, माली वसाइल, मीडिया हाउसेस, फूड चेन्स, रेस्टोरेंट्स, गर्ज, हर ऊंचाई पर ये लोग मौजूद हैं और लोगों के ईमान पर हमला आवर हो रहे हैं। लोगों को ज़हनी, नफ्सियाती, सियासी, मजहबी और हर तरह से हमला करके तबाह कर रहे हैं और हर बुलंदी पर होते हुए लोगों पर हमला आवर हो रहे हैं। और यही लोग अपने मसीह दज्जाल के मुंतज़िर हैं और इसकी फौज के हिस्सादार होंगे। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि कुरान और हदीस के हवालों की रोशनी में याजूज माजूज की हकीकत आप बखूबी जान गए होंगे। मुझे उम्मीद है कि आज की हमारी वीडियो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आप अपनी राय का इजहार कमेंट्स में भी कर सकते हैं। मेरा नाम है असीफ शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। मैं मिलूंगा आपसे एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।